बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारा पारा नंबर 26 का खुलासा है। और पारा नंबर 26 का जो आगाज़ है वो सूरतुल अहक़ाफ़ से होता है। और सूरह अहक़ाफ़ के आगाज़ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़मीन व आसमान की तख्लीक और शिर्क का रद्द फरमाया है। और आगाज़ होता है हामीम तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम मा ख़लक़नस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा इल्ला बिलहक़्क़ि व अजलिम मुसम्मा वल्लज़ीना कफ़रू अम्मा उन्ज़िरू मुअरिदून। यानी अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं, मा ख़लक़ना, नहीं पैदा किया आसमान को और ज़मीन को और जो कुछ आसमान और ज़मीन के दरमियान है उन तमाम चीज़ों को, इल्ला बिलहक़्क़, मगर किसके साथ? हक़ के साथ, वाजलिम मुसम्मा, एक वक्त मुकर्रर तक के लिए पैदा किया। यानी आसमान की तख्लीक और जो शिर्क का रद्द है उसको बयान फरमाया गया कि जिनको तुम शरीक ठहराते हो ये तुम्हारे किसी भी काम आने वाले नहीं हैं। इसके बाद आयत नंबर 15 से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक का ताकीदी हुक्म बयान फरमाया और फरमाया कि माँ ने हमल और वदे हमल के दौरान जो बेपनाह मुशक्क़तें उठाईं इनका जिक्र फरमाया। और ये भी बताया कि हमल और दूध छुड़ाने की मुद्दत जो है वो 30 माह है। चूँकि हदीस की रूह से दूध पिलाने की मुद्दत 2 साल है, इसलिए फ़ुक़हा ने फरमाया कि मुमकिना तौर पर कम अज़ कम मुद्दत हमल जो है वो 6 माह है। फिर कुरान ने बताया कि स्वालिह औलाद जो है वो पुख्तगी की उम्र को पहुँचने के बाद अल्लाह ताला से उसकी इन नेमतों का जो उसने उस पर की और उसके वालिदैन पर की शुक्र अदा करने की तौफीक तलब करती है और इस बात की दुआ भी करती है कि मुझे अपना पसंदीदा अमल करने की तौफीक अता फरमा और मेरी औलाद की भी इस्लाह फरमा और मैं तेरी बारगाह में तौबा करता हूँ, मैं अताअत गुज़ारों में से हूँ। अल्लाह ताला ने अपने वफ़ा शियार और अपने माँ बाप के फरमाबरदार बंदों के लिए फरमाया कि हम इनके नेक अमाल को कबूल फरमाते हैं और इनकी गलतियों से दरगुजर करते हैं। ये लोग जन्नत में से हैं, यानी अहले जन्नत में से हैं, जन्नतियों में से हैं और ये अल्लाह का सच्चा वादा है। इस आयत में इब्तिदाअन माँ बाप दोनों के साथ हुस्न सलूक का जिक्र है, लेकिन माँ की कुर्बानियों का कुरान ने ज़्यादा जिक्र फरमाया और क्योंकि माँ इसकी ज़्यादा मुस्तहिक है। फिर रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हदीस मुबारक में भी इसकी मज़ीद ताकीद फरमाई। एक शख्स हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में हाजिर हुआ और आके पूछने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे हुस्न सलूक की ज़्यादा हक़दार कौन है? आपने फरमाया तेरी माँ। फिर उसने यही क्वेश्चन किया, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर यही फरमाया, फिर यही पूछा, फिर आपने यही जवाब दिया। चौथी दफ़ा जब उसने फिर आपसे सवाल किया तो फिर आपने जब फरमाया कि तुम्हारा बाप। इसी तरह एक शख्स हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुआ और आपसे जिहाद की इजाज़त मांगी तो आपने फरमाया, क्या तेरे वालिदैन ज़िंदा हैं? तो उन्होंने कहा, हाँ मेरे वालिदैन ज़िंदा हैं। तो आपने फरमाया कि तुम जाओ और तुम उनकी खिदमत करो। और इसके अलावा जो है वालिदैन की जो है वो इज़्ज़त और एहतराम करने के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म फरमाया और फरमाया कि तुम उनको उफ़ तक भी ना कहो। बुढ़ापे को जब वो तुम में उन दोनों में से एक या दोनों कोई बुढ़ापे को पहुँच जाए तो तुम क्या करो? उनकी खिदमत करो। और इस मज़मून को कुरान में इन अल्फाज से बयान फरमाया गया, ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि एहसाना हमलतहु उम्मुहु कुरहन व वदअतहु कुरहा। फरमाया कि उसकी माँ ने उसको तकलीफ़ से उठाया। व हम्लुहु व फिसालुहु सलासुन शहरा हत्ता इज़ा बलगा शुद्दहु व बलगा 40 सना। इस चीज़ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में बयान फरमाया। उसके बाद आयत नंबर 29 से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में जिन्नात के हाजिर होने का जिक्र है कि जिन्नात के एक गिरोह वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास से गुज़रते हुए उन्होंने कुरान सुना। एक गिरोह जिन्नात का हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास से गुज़र रहा था। उन्होंने कुरान सुना और जाकर अपनी कौम से कहा, हमने ऐसी आसमानी किताब सुनी है जो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद नाजिल की गई है और जो पहली आसमानी किताबों की तस्दीक करने वाली है। इन जिन्नात ने अपनी कौम से कहा,
اللہ کی طرف بلانے والے کی دعوت کو قبول کرو اور اس پر ایمان لاؤ، اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا اور تمہیں دردناک عذاب سے بھی نجات عطا فرما دے گا۔ اور جو شخص اللہ کی طرف بلانے والے کی دعوت کو قبول نہیں کرے گا تو زمین میں اللہ تعالیٰ کی گرفت سے اس کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہے۔ یعنی وہ جو جنات نے جب قرآن کو سنا انہوں نے اس کو قبول کیا اور پھر انہوں نے اپنے پیچھے پلٹ کے اپنی بستیوں میں بھی جا کے تبلیغ کی۔ یہ سورہ احقاف کا جو تھا خلاصہ تھا۔ اس کے بعد سورہ محمد کا آغاز ہوتا ہے، اور سورہ محمد میں غزوہ بدر سے پہلے جو تھی اسلامی جو ہے جو تعلیمات تھی جنگ کے حوالے سے، یا اسلام کے تفصیلی جو جنگی قانون تھے وہ نازل نہیں ہوئے تھے، اور یہ ہدایت نہیں آئی تھی کہ جنگی قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے۔ اس سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 4 میں فرمایا کہ جب جنگ ختم ہو جائے، مسلمانوں کو غلبہ حاصل ہو جائے، فتح حاصل ہو جائے، تو جنگی قیدیوں کے ساتھ 3 طرح کا سلوک کیا جا سکتا ہے۔ یا نمبر 1 انہیں قید کر دیا جائے تاکہ وہ مسلمانوں کو دوبارہ شر نہ پہنچا سکے، یا پھر ان کی اصلاح اور قبول اصلاح جو ہے کی امید ہو، یعنی اگر ہو کہ یہ ٹھیک ہو جائیں گے یا یہ اسلام کو بھی قبول کر لیں گے، اس چیز کی امید باقی ہو، تو پھر ان پر احسان کر کے انہیں آزاد کر دیا جائے، یا پھر نمبر 3 ان کو فدیہ لے کے چھوڑ دیا جائے۔ یعنی سورہ محمد میں اس چیز کو کیا کیا گیا ہے، بیان کیا گیا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 15 سے اہل تقوی کے لیے جنت کی نعمتوں کا ذکر ہے۔ بتایا گیا ہے کہ جو اہل تقوی ہیں، جو تقوی اختیار کریں گے، اللہ رب العزت ان کو کون کون سی نعمتیں عطا فرمائیں گے۔ فرمایا مثل الجنت التي وعد المتقون فيها انہار من ماء غیر آسن وانہار من لبن لم يتغیر طعمه۔ فرمایا کہ جنت کی نہروں میں ایسا شفاف اور تازہ پانی ہوگا جس میں کوئی باسی پن یا تغیر نہیں آئے گا، یعنی ایسا ہوگا وہ عرصہ دراز گزرنے کے بعد بھی نہ وہ باسی ہوگا، نہ اس کے رنگ میں کسی قسم کا تغیر آئے گا، اور دودھ جیسی نہریں ہوں گی جن کا ذائقہ کبھی نہیں بدلے گا۔ اسی طرح شراب طہور کی ایسی نہریں ہوں گی جو لذت سے معمور ہوں گی، اور خالص اور شفاف شہد کی نہریں ہوں گی، اور ان کے لیے ہر طرح کے پھل دستیاب ہوں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یعنی اللہ رب العزت نے اس کے بعد انسان کے عقل سلیم کو مخاطب کیا، عقل سلیم کو مخاطب کر کے فرمایا کیا ان عالی مرتبت لوگوں کی تقلید کی جائے یا ان لوگوں کی راہ پہ چلا جائے جو دائمی طور پر جہنم میں رہیں گے اور انہیں جہنم کی آگ میں کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا اور جو پانی ان کی آنتوں کو کاٹ ڈالے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جنت کا تذکرہ فرمایا، جنت کے تذکرے کے بعد، وہاں کی نعمتوں کے تذکرے کے بعد پھر انسان کی عقل سلیم کو خطاب فرمایا اور پوچھا بتاؤ کس کی تقلید کی جائے، کس کے پیچھے چلا جائے؟ آیا ایسے عالی مرتبت لوگوں کے پیچھے چلا جائے جن کو اللہ تعالیٰ جنت میں نعمتوں سے نوازیں گے، یا پھر ان لوگوں کے پیچھے چلنا چاہیے جو دائمی طور پر جہنم میں رہیں گے؟ اور دیکھیں یہ حقیقتاً بات ہے کہ ایک شخص حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور کہنے لگا یا رسول اللہ میں فلاں فلاں سے محبت کرتا ہوں۔ واقعہ دو جہاں نے فرمایا کہ جو جس سے محبت کرتا ہے آخرت میں اسی کے ساتھ ہوگا۔ اب دنیا میں رہتے ہوئے اگر آپ کی محبت اللہ والوں کے ساتھ ہے تو آپ کا حشر انہی کے ساتھ ہوگا، اور اگر آپ کی محبت دنیا والوں کے ساتھ ہے تو پھر آپ کا حشر بھی انہی کے ساتھ ہوگا۔ تو آپ کوشش کیجئے کہ آپ کی جو محبت ہے وہ کس کے ساتھ ہو، وہ ان لوگوں کے ساتھ ہو جو اللہ کے قریب ہیں، جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہیں اور جو ہر وقت اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں سورہ محمد پارہ نمبر 26 میں سورہ محمد میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم۔ فرمایا اے ایمان والو، اللہ کی بھی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو ضائع نہ کرو۔ دیکھیے اعمال کرنا جو ہے نا وہ اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن ان اعمال کو سنبھال کے رکھنا بڑا مشکل ہے، اپنی نیکی کی حفاظت کرنا بڑا مشکل ہے۔ فار ایگزامپل آپ نے کسی پہ احسان کیا، بعد میں اس کو جتلا دیا، آپ نے اپنی نیکی کو ضائع کر دیا۔ آپ نے کسی کے ساتھ اچھا سلوک کیا، بعد میں کسی غیر کے سامنے بیٹھ کے اس کی آبرو ریزی کر دی،
آپ نے اپنی نیکی کو ضائع کر دیا، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ تم اپنے اعمال کو باطل نہ کرو، اپنے اعمال کو ضائع نہ کرو۔ اس کے بعد فرمایا ان الذین کفروا صدوا عن سبیل اللہ ثم ماتوا وهم کفار فلن یغفر اللہ لهم، فرمایا ولا تہنوا وتدعوا الی السلم وانتم الاعلون، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور تم ہی کیا ہو، بلند ہو، انتم الاعلون واللہ معکم، اور اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے۔ اور اس کے بعد اسی کے اندر ایک مضمون بیان فرمایا گیا، فرمایا انما الحیات الدنیا لعب واللہو، فرمایا بے شک یہ جو دنیا کی زندگی ہے لعب واللہو، یہ کیا ہے، کھیل اور تماشا ہے۔ اور حقیقتاً یقین کرے ایسی ہی بات ہے، دنیا کی زندگی کھیل اور تماشا ہے، جس کی آنکھیں بند ہو گئی جانے والے کو کون یاد رکھتا ہے، کوئی بھی تو یاد نہیں رکھ رہا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دنیا کی زندگی کھیل اور تماشا ہے، وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم کیا کرو گے، ایمان لے آؤ گے، وَتَتَّقُوا، اور تم پرہیزگاری اختیار کرو گے، یُؤْتِکُمْ أُجُورَکُمْ، اللہ تعالیٰ تم کو تمہارا اجر دے گا، وَيَسْأَلْکُمْ أَمْوَالَکُمْ، اللہ تعالیٰ یہاں پہ جس مضمون کو بیان فرما رہے ہیں، انسان کو بتایا جا رہا ہے کہ تم دنیا کی طرف مت جانا، تم دنیا میں جاؤ گے تو دنیا تمہیں اچک لے گی اپنے اندر۔ ہاں یہ نہیں کہ انسان اب سوچتا ہے کہ کیسے کر ممکن ہے کہ ہم دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کے اندر مگن نہ ہوں۔ دیکھیں دنیا کے اندر رہنا اور اس میں ڈوب جانا، اب دیکھیں ایک ایگزامپل دی جاتی ہے کہ جب تک کشتی جو ہے وہ پانی کے اوپر رہتی ہے تو وہ تیرتی رہتی ہے، پانی کشتی کو نقصان نہیں دے رہا، لیکن جب کشتی پانی کے اندر چلی جاتی ہے یا پانی جو ہے وہ کشتی کے اندر آ جاتا ہے تو اس کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ بیانی ہی اسی طرح جب تک انسان دنیا کے اندر غرق نہیں ہو جاتا، دنیا کی محبت میں غرق نہیں ہو جاتا، تو دنیا اس کو کچھ بھی نہیں کہتی، لیکن جب انسان خود اپنے آپ کو دنیا کی محبت میں فنا کر دیتا ہے تو پھر اس کے پاس کچھ بھی باقی نہیں رہتا۔ اس کے بعد جو ہے سورۃ الفتح، اس کا جو ہے وہ آغاز ہوتا ہے، اور اس کا آغاز جہاں سے ہوتا ہے اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا۔ کیا فرمایا؟ سورت کے آغاز میں عظیم فتح یعنی فتح مکہ کی بشارت دی گئی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے رسول علیہ صلاۃ والسلام کی شان کو بیان فرمایا کہ ہم نے آپ کو گواہی دینے والا، جنت کی بشارت دینے والا اور عذاب سے ڈرانے والا بنا کر بھیجا۔ پھر فرمایا اللہ کے رسول کی تعظیم کرو، اللہ کے رسول کی توقیر کرو۔ اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ نے بیت رضوان کے منظر کو بیان کیا۔ بیت رضوان کے منظر کو بیان کرتے ہوئے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ کو اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ قرار دے رہے ہیں، اس لیے ان کے ہاتھ پر بیت در حقیقت اللہ ہی سے بیت کرنا ہے۔ اور پھر آیت نمبر 11 میں جہاد سے پیچھے رہنے والوں کی حقیقت حال سے اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خبر کرتے ہوئے فرمایا یہ لوگ بہانہ بازی کریں گے، ہم اپنے مال اور اہل خانہ کی مصروفیت کی وجہ سے شریک نہ ہو سکے سو ہماری خطاؤں کو آپ معاف فرما دیجئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ اپنے منہ سے وہ بات کہتے ہیں جو ان کے دل میں نہیں ہے، یعنی جو لوگ جنگ میں شامل نہیں ہوئے تھے ان کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے حکم بیان فرمایا۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے آیت نمبر 18 میں ان وفا شعار صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو جنہوں نے حدیبیہ کے موقع پر رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر جانثاری کی بیعت کی تھی، اپنی رضامندی کی قطعی سند سے نوازا۔ یعنی اللہ نے فرمایا کہ جنہوں نے بیعت کی تھی اللہ ان سے کیا ہو گیا، راضی ہو گیا، ان کے ایمان کی صداقت، اخلاص اور بے ریائی ہر قسم کے شک و شبے سے بالاتر ہوتی ہے، اور ان کے بارے میں دل میں کوئی بھی بدگمانی اللہ کی اس سند رضا کے منافی نہیں ہے۔ رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کو فرمایا تھا کہ میں نے ایک خواب دیکھا ہے کہ ہم سب بے خوف و خطر جو ہے بیت اللہ میں داخل ہو رہے ہیں، لیکن جب صلح حدیبیہ کے موقع پر معاہدہ حدیبیہ ہوا، اس کی شرائط رکھی گئی، تو صحابہ کرام کو عمرہ ادا کیے بغیر واپس جانا پڑا، اپنے احرام کو کھولنا پڑا، جس کی وجہ سے بعض صحابہ کرام کے جذبات کو ٹھیس پہنچی، تو انہوں نے اپنے قلبی اضطراب کا اظہار کیا، جو ان کے دل میں ایک بے چینی تھی، ایک تکلیف تھی، اس کا اظہار آقا دو جہاں سے فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے اپنے رسول کے حق پر جو مبنی خواب کو سچ کر دکھایا،
जो रसूल अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा था उसको सच कर दिखाया, और एक न एक दिन तुम ज़रूर बेखौफ व ख़तर होकर सर को मंडवाते हुए या बाल तराशते हुए इंशाअल्लाह हरम काबा में दाखिल हो जाओगे, और फिर अल्लाह ताला ने अन करीब फ़तह की खुशखबरी भी सुना दी। फिर इस सूरत के आखिर में जो है रसूल अलैहिस्सलाम के असहाब की वो सिफ़ात बयान हुई हैं जो पहले से तौरात और इंजील में बयान कर दी गई थी कि वो कुफ़ार के मुकाबले में इंतहाई सख्त हैं, आपस में रहीम व शफ़ीक़ हैं। ए मुखातिब, तो जब भी इन्हें देखे अल्लाह की इबादत के में मशगूल पाएगा, वो अल्लाह के फ़ज़ल और रज़ा के तलबगार रहते हैं। इनकी जबीनें सजदे के असर से वो है ताबा रहती हैं। तो इनकी जो अल्लाह वाले होते हैं या जिनसे अल्लाह ताला राज़ी हैं, उनकी सिफ़ात को बयान फरमा दिया गया। इसके बाद सूरतुल हुजुरात जो है उसका तज़किरा है, और सूरह हुजुरात की इब्तिदा में अल्लाह ताला ने बारगाह नबूवत के आदाब को बयान फरमाया कि आक़ा दो जहां की बारगाह में हाजिर होने का तरीका क्या है। फरमाया उनकी आवाज़ पर आवाज़ को ऊंचा करना भी अदब के मुनाफी है, उनके साथ ऊंची आवाज़ से बात करना भी बेअदबी है, जिससे सारी नेकियां बर्बाद हो सकती हैं। और अहले अदब के लिए मग़फ़िरत व अज्र अज़ीम की खुशखबरी सुनाई गई है, और ये हुक्म क़यामत तक के लिए है। आज भी अगर आप रोज़े रसूल पे जाते हैं, आपको अल्लाह ताला वहाँ पे जाने की तौफ़ीक देते हैं, तो कोशिश करें बिल्कुल खामोशी इख्तियार कीजिए। अपने आप को यूं ही समझे जैसे कि आप अपने ज़ाहरी वजूद के साथ वहाँ पे तशरीफ़ फरमा है, और बिल्कुल सहमे हुए, डरते हुए, अपनी आवाज़ों को बिल्कुल पस्त रखे हुए आपकी बारगाह में हाजिर होना चाहिए। इसके बाद आयत नंबर 9 में मुसलमानों के जो ग्रोहों में अदल व इंसाफ पर मबनी सुलह का हुक्म दिया गया कि अख़वत ईमानी का बयान हुआ है। और इस सूरत के दूसरे रुकू में अखलाक़ियात की भी तालीम दी गई है। ख़ास तौर पर मुसलमान मर्द व ज़न को एक दूसरे का मजाक ना उड़ाने का कहा गया है। मर्द औरत एक दूसरे का मजाक ना उड़ाएं, एक दूसरे की ऐब जोई बुराई ना करें, एक दूसरे को बुरे नामों से ना पुकारें, एक दूसरे के बारे में बदगुमानी करने से मना किया गया है। फिर दूसरे के पोशीदा अहवाल का सुराग ना लगाना, तजस्सुस करना, तहस्सुस करना, उससे तो रखना किसी की बात की, इस चीज़ से मना किया गया है। और फिर एक दूसरे की ग़ीबत ना करने का हुक्म दिया गया है। और फिर फरमाया कि ग़ीबत तो इतना गनौना जुर्म करार दिया गया कि जैसे अपने मुर्दा भाई के गोश्त को नोच के खाया जा रहा है। फिर ये भी बताया कि इंसानियत की असल जो है एक ही है, यानी सब आदम व हवा अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, और कबाइल और बरादरियाँ तफाखुर के लिए नहीं बल्कि ये तो तारुफ के लिए होती हैं। यानी देखिए कुरान ने, इस्लाम ने किस हद तक तरबियत फरमाई कि आपस में किस तरह रहना है। और ये जो तुम एक दूसरे के जो उसके ऊपर फ़ख्र व तकब्बुर करते हो, अपनी कास्ट के ऊपर बिलखुसूस फरमाया, ये तो सिर्फ तुम्हारी पहचान का एक ज़रिया है, अदरवाइज़ ये तुम्हारे फ़ख्र की चीज़ें नहीं हैं। इस पे तुम फ़ख्र ना करो। सारे इंसान बराबर हैं, पूरे की पूरी जो उम्मत है एक जिस्म की मानित है, और अगर जिस्म के एक ही हिस्से में तकलीफ़ हो तो पूरा का पूरा जिस्म जो है वो दर्द महसूस करता है। इसी तरह अगर एक मुसलमान बहन भाई तकलीफ़ में है तो बाकियों को भी उसी तरह तकलीफ़ महसूस करनी चाहिए। इसके बाद सूरह क़ाफ जो है वो शुरू होती है, और ये 26वें पारे की सेकंड लास्ट सूरत है। और इस सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी कुदरत की जो निशानियों को बयान फरमाया, यानी आसमान की बुलंदियाँ, शम्सो कमर और कवाकिब व नजूम से इसका मुज़य्यन करना, फिर इसके अंदर किसी किस्म के शगाफ का ना होना, और फिर ज़मीन की वुसअत और इसमें बुलंद व बाला पहाड़ों को सबत कर देना, फिर आसमान से बारिश का बरसाना, इससे तरह तरह के अनाज, फल फूल, बागात का उगाना, फिर मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा करना वगैरह, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियाँ हैं। अल्लाह ताला इनको बयान फरमाने के बाद इंसान को गौर व फिक्र की दावत देते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं अफ़लम यंज़ुरू इलस समाई फ़ौक़हुम, फरमाया क्या वो नहीं देखते, इलस समाई फ़ौक़हुम, अपने ऊपर आसमान की तरफ नहीं देखते, कैफ़ा बनैनाहा, हमने इसको कैसे बनाया, वज़य्यन्नाहा, और हमने इसको मुज़य्यन किया, वमा लहा मिन फ़रूज, इसके अंदर किसी किस्म का कोई भी शगाफ नहीं है, वल अर्द मददनाहा,
اور ہم نے زمین کو کیا کیا؟ بچھا دیا. وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ اور ہم نے اس کے اندر جو پہاڑوں کو ڈال دیا. وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ یعنی اللہ رب العزت انسان کو ان چیزوں پر غور و فکر کرنے کی دعوت دیتے ہیں. اور آپ خود دیکھیں کہ آج تک کسی نے کوئی ایسی بلڈنگ تیار نہیں کی جو وداؤٹ سپورٹ ہو. ہم آسمان کو دیکھیں، اس کے نیچے کوئی سپورٹ نہیں ہے، اسے کوئی پلر نہیں ہے، لیکن وہ آج موجود ہے، کبھی کسی کے سر پہ نہیں گرا. انسان جب آسمان کی طرف نظر دوڑاتا ہے تو انسان دیکھتا ہے کہ کتنی خوبصورتی اس کے اندر موجود ہے. دن میں دیکھے تو اور منظر ہے، رات کو دیکھے تو اور منظر ہے، بارش سے پہلے دیکھے تو منظر اور ہے، بارش کے بعد دیکھے تو منظر اور ہے، کسی قسم کا کوئی سوراخ نہیں. تو اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی جو قدرت ہے، اس کی نشانیاں ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایسا اس کی تخلیق ہے کہ آج تک کوئی بھی ویسی تخلیق کر سکا نہیں اور نہ ہی کر سکتا ہے. اس کے بعد آیت نمبر 16 میں بتایا اللہ تعالیٰ انسان کا خالق ہے اور اس کی شارک سے بھی زیادہ قریب ہے. دیکھیں اللہ رب العزت قرآن میں فرما رہے ہیں کہ بندے کہ اللہ وہ ہے جو تیری شارک سے بھی زیادہ قریب ہے، تیری سانسوں سے بھی زیادہ قریب ہے. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ کہ ہم انسان کی شارک سے زیادہ قریب ہیں. تم نے کبھی ڈھونڈا ہی نہیں، تم نے کبھی رب کو محسوس ہی نہیں کیا. اب کبھی محسوس کر کے دیکھیں. آپ یقین کریں، تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کو یاد کریں، اللہ سے بات کریں، آپ کو اتنا سکون ملے گا. آپ جائے نماز پہ بیٹھ جائیں، آپ اللہ سے بات شروع کریں، آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے کسی کے روبرو بات کی جاتی ہے، کوئی سن رہا ہے آپ کو، آپ فیل کریں گے. اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ ہم تو انسان کی شارک سے بھی زیادہ قریب ہیں اور ظاہری اعمال تو درکنار اس کے دل و دماغ میں پیدا ہونے والے وسوسوں اور اس کے قلبی واردات کو بھی جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایک تو انسان ہوتا ہے کہ عمل کر رہا ہے، وہ عمل تو بڑی دور کی بات ہے. جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، اللہ تو ہماری اس آنکھ کو بھی جانتا ہے جو اس کی طرف صرف بے بسی سے اٹھتی ہے، بولتی کچھ نہیں ہے. ایک آنکھ اٹھتی ہے نا، بندہ کسی کی طرف خاموش نظروں سے صرف دیکھتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری اس آنکھ کو بھی جانتا ہے. ہمارے دل میں خیال آتا ہے، قرار نہیں پکڑتا، گزر جاتے ہیں، آیا اور گزر گیا، شاید ہمیں یاد نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ کے نام وہ جو ہے وہاں پہ لکھ چکا ہے، اس کو یاد ہے، اس کو نہیں بھولتا. انسان بھول جاتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ بھولتا نہیں ہے. اس کے بعد سورۃ الذاریات کا آغاز ہوتا ہے اور سورت کی ابتدا میں کئی قسموں کا ذکر کرنے کے بعد قیامت کے واقع ہونے کا ذکر ہے. فرمایا وَالذَّارِيَاتِ ذَرْوًا فَالْحَامِلَاتِ وَقْرًا فَالْجَارِيَاتِ يُسْرًا فَالْمُقَسِّمَاتِ أَمْرًا إِنَّمَا تُوعَدُونَ لَصَادِقٌ وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْحُبُكِ. کس کا ذکر ہے؟ قسمیں کھانے کے بعد قیامت کے قائم ہونے کا ذکر ہے. دیکھیں اللہ رب العزت وہ ذات ہے جو قسم نہ بھی کھائے، اس کے باوجود بھی کون ایسا ہے جو ایک ذرا برابر بھی شک کر سکے. لیکن اللہ کا قسم کھانا ہمیں اس چیز کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ کوئی بہت ضروری بات ہونے والی ہے. یعنی کوئی بندہ ہمارے پاس آئے، آ کے نارملی ہم سے بات کرے تو شاید ہم اس طرح متوجہ نہ ہوں، لیکن کوئی آ کے قسم کھا کے کہے میں قسم کھا کے یہ بات کہتی ہوں یا کہتا ہوں، تو انسان کہیں پہ بھی مصروف ہو تو انسان اس کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے. پتہ نہیں کوئی بہت ضروری بات ہے جو یہ قسم کھا رہا ہے، اور پھر قسم رب کھا رہا ہو. اللہ تعالیٰ قسمیں کھانے کے بعد بتاتے ہیں کہ قیامت نے واقع ہو کے رہنا ہے. یعنی بتانے کا یہ مقصد ہے کہ تم تیاری کر لو، تم یہ مت سوچو کہ پتہ نہیں قیامت آئے گی کہ نہیں آئے گی، وہ آ کے ہی رہنی ہے. اور پھر تمہاری اس کے لیے کیا تیاری ہے، تم نے اس کے لیے کیا تیار کیا ہے. آپ کے گھروں میں، ہمارے گھروں میں کوئی فنکشن ہو تو مہینوں پہلے تیاری شروع ہو جاتی ہے. رمضان ابھی شروع نہیں ہوتا، لوگ عید کی تیاری شروع کر دیتے ہیں. عید آ رہی ہے، لباس پہننا ہے، شادی آ رہی ہے، ہم نے لباس بنانے ہیں.
इसी तरह और भी तैयारियां हैं इसके ऊपर इसी तरह बच्चों के पेपर हैं, एक पूरा साल उसकी तैयारी की जाती है। तो आखिर क्या वजह है कि हम अपनी मौत की तैयारी नहीं करते? हम अपनी मौत को भूल चुके हैं। और ये बुलाने वाला कौन है? ये शैतान ने हमें बुला दिया। उसने हमारे गलत अमाल को हमें मुज़य्यन करके पेश कर दिया और हम उसके धोखे में आ गए। तो कुरान पढ़ने के बाद उससे धोखे से तो निकलना है। जब आपके ऊपर हकीकत आया हो जाए, आपको आके कोई बताता है कि फलां जिसके साथ आप काम करते हैं वो बड़ा धोखेबाज है, आप उसके धोखे में मत आइएगा। कुरान हमें बता रहा है, इन्न शैतान लिल इंसान अदुव्वुम मुबीन, तुम्हें इख्तियार दिया गया है, तुम इस इख्तियार का सही तरह इस्तेमाल करना। हमें दावत हक दी जा रही है। फिर क़यामत के वाक़े होने के बाद आयत नंबर 15 से अहले तक़वा के इनामात उखरवी को बयान करने के बाद इनके औसाफ बयान किए गए। ये देखिए अल्लाह वाले कौन होते हैं, क्या औसाफ बयान किए, वो कौन से लोग हैं। इन्नल मुत्तक़ीन फ़ी जन्नातिन व उयून आखिज़ीन मा आताहुम रब्बुहुम इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुहसिनीन कानू क़लीलन मिनल लैलि मा यहजऊन। कौन है? फरमाया उनके औसाफ क्या होते हैं, वो रातों को बहुत कम सोते हैं, रात के पिछले पहर इस्तिग़फ़ार करते हैं। और ये भी अल्लाह ताला ने जिनको नेमत माल से नवाजा है, इनके माल में साइल का भी हक़ है। फरमाया अगर तुम्हें अल्लाह ने माल की दौलत से नवाजा है तो उसमें सवाल करने वाले का हक़ है, और उनका भी जो नेमत माल से महरूम है। फिर सूरत के आखिर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास फ़रिश्तों की बशरी शक्ल में आमद और इनकी तरफ से ज़ियाफ़त के एहतमाम का ज़िक्र है, और फ़रिश्तों के खाने की तरफ हाथ ना बढ़ाने पर जो इन्हें बतकाज़े बशरी खौफ लाहिक हुआ, जो हर इंसान के अंदर एक इंसानियत के तकाज़े से खौफ पैदा होता है, उसका ज़िक्र है। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत सारा के जो बुढ़ापे की उम्र में हज़रत इसहाक़ की बशारत का ज़िक्र है। तो बताना ये यहाँ पे मकसूद था कि अल्लाह ताला बड़ा करीम है और वो जो चाहे जिसको चाहे जिस उम्र में चाहे अता कर सकता है। लिहाजा जब तुम गुनाहों की दलदल में फंस जाओ फिर उसकी बारगाह में तौबा करो, वो तुम्हारी तौबा को माफ़ करेगा। अल्लाह वही रब है जो हज़रत इब्राहीम को बुढ़ापे की उम्र में औलाद देने पे कादिर है। वो तुम्हारे लिए भी कोई तुम्हें असबब नज़र नहीं आ रहा, तुम्हें कोई आसार नज़र नहीं आ रहे, लेकिन तुम उस यकीन कामिल के साथ उससे दुआ करो। वही रब जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का रब है, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का रब है, जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का रब है, हमारा रब भी वही है। अगर वो उनको अता करता रहा तो हमें भी अता ज़रूर करेगा। बस हमने यकीन कामिल के साथ मांगना है, उसके दर पे पड़े रहो, वो ज़रूर अता करता है और बेबहा अता करता है। गिन गिन के लोग देते हैं, वो गिन गिन के नहीं देता, वो जब देने पे आता है तो फिर वो बेशुमार देता है। बस उससे मांगते रहें, उससे मांगते रहें। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए और सही मानों में हमें दीन को समझ कर इसकी आगे तबलीग करने की तौफीक अता फरमाए।